فیصلہ بھی ان سے ہی ملا ہے. ندیم آپ کی اسٹائل مجھے بہت پسند ہے, مطلب یو نو, تو کچھ اپنے اسٹائل کے بارے میں بتائیے کہ ایک الگ یو نو ایک لک ہے اپنا. مجھے آرٹ سے بہت پیار ہے اور میں ایکچولی مائیکل جیکسن کا بہت بڑا فین ہوں, تو سم ٹائم میں کوشش کرتا ہوں کہ اپنے لک کو تھوڑا چینج کرنے کی, تو اس کے لیے میں تھوڑا بہت اسٹائلش میں رہتا ہوں. اور کیونکہ میرا ماننا یہ ہے کہ مطلب مجھے بہت سارے لوگوں کے کمنٹس بھی آتے ہیں کہ ارے یہ کیا ہٹ کے کر رہا ہے, ارے یہ کیا کہہ رہا ہے, تو میں ان کو کہتا ہوں کہ آپ لوگ کو لگتا ہوگا بٹ لیکن میں آرٹسٹ ہوں, اور آرٹسٹ ہمیشہ کوئی نہ کوئی کریٹیویٹی میں ہی رہتا ہے, تو میں وہ کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ کرتا رہتا ہوں. کچھ بالی ووڈ اسٹارز بھی ہے جیسے سلمان خان ہے. ایکچولی مجھے سلمان خان جی بھی پسند ہے اور میں شاہ رخ خان جی کا بہت بڑا فین ہوں, میں نے ان کی بہت ساری موویز بھی دیکھی ہے, اور رتک روشن جو بہت اچھے ڈانسر ہے تو مجھے وہ بہت پسند ہے. تو ان کی بالی ووڈ اسٹار لوگوں کی پینٹنگ کی ہوگی آپ؟ ہاں ہاں, میں نے شاہ رخ خان جی کی, سلمان جی کی بھی میں نے بنائی ہے, اور میں نے رتک جی کی بھی بنائی ہے, تو میں سم ٹائم ان کی بناتا رہتا ہوں کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ پورٹریٹ بنانا مطلب بہت اچھا لگتا ہے, کیونکہ یہ بہت سارے آرٹسٹ لوگوں کے لیے بہت ڈیفیکلٹیز ہوتی ہے, کیونکہ میں نے سم ٹائمس میں آرٹ گیلریز میں گیا ہوں تو وہاں پہ میں نے پوچھا کہ آپ پورٹریٹ نہیں بناتے, تو وہ بولتے نہیں ہم کو نہیں جمتا, تو ہمارا ایبسٹریکٹ میں ہی زیادہ انٹرسٹ ہے, تو میں نے کہا مطلب یعنی کہ یہ بھی ایک ڈیفیکلٹی ہے, تو مجھے ڈیفیکلٹی میں جو کام کرنے میں جو مزہ آتا ہے وہ بہت اچھا لگتا ہے. I wish you all the best. Thank you so much.